فنکار کی بناتا ہے جو لائف میڈیا، فنکار کی بناتا ہے جو لائف میڈیا، فنکار کی بناتا ہے جو لائف میڈیا، فنکار کی فنکار کی بناتا ہے جو لائف میڈیا۔ عمران بھائی کا ہے وہ بس کیف میڈیا، عمران بھائی کا ہے وہ بس کیف میڈیا، جی کیف میڈیا، کیف میڈیا، کیف میڈیا۔ محترم حضرات، پروگرام کا باضابطہ آغاز ہونے کے لیے جا رہا ہے، اور میں چاہ رہا ہوں کہ قرآن مقدس کی تلاوت سے باضابطہ محفل کا آغاز کیا جائے، جس کا ہر حرف، ہر لفظ، ہر نقطہ، ہر سکون اپنے اندر برکتوں کے خزانے سموئے ہوئے ہیں، جس کی برکت سے انسان کو انسانیت ملی، شیطان کی شیطنت میں کمی آئی، ساری دنیا میں ہدایت کی شعائیں پھوٹی، قرآن آیا تو ایک نئی شریعت کا آغاز ہوا، چمستان عالم میں توحید کی بہار آئی، گلستان ارض میں وحدانیت کا رنگ چھا گیا، دھرتی پر ایمانی فضا قائم ہوئی، دین اسلام کا پرچم سارے عالم میں لہرایا، بوستان گیتری میں شرم و حیا کی کلیاں کھلنے لگی، اخوت و محبت کی شمعیں روشن ہوئی، جہالت و جلالت کی وادیوں میں بھٹکی ہوئی قوم کو راہ ہدایت ملی، شرک و بت پرستی کے سورج کو ہمیشہ کے لیے بھل لگ گیا، عبد و معبود کے درمیان ایک خوشگوار رشتہ قائم ہوا، بندوں پر خدا کے بے پایا انعامات نازل ہوئے، انسان و جنات کو قیامت تک کے لیے ایک دستور زندگی ملا، چوری اور ڈاکہ زنے کی راہیں بند کر دی گئی، ظلم و ستم کے کھوگروں کو الفت و محبت کے اسباق پڑھائے گئے، قرآن آیا تو عیاشی، عیش کوشی، آرام طلبی، قمار بازی، شراب نوشی اور حق تلفی جیسی تمام بیماریوں کا صحیح علاج آیا، اور دنیا میں ہر سو امن و امان کے شامیانے لگ گئے، چیختی چلاتی تڑپتی انسانیت کو امن واقعی اور سکون حقیقی مل گیا۔ دوستو، قرآن آیا تو ہمیں نماز کا تحفہ ملا، قرآن آیا تو زکات کی فرضیت نازل ہوئی، قرآن آیا تو رمضان کا مبارک مہینہ ملا، قرآن آیا تو حج بیت اللہ کا حکم ہوا۔ الغرض، قرآن مقدس کی تلاوت باسعادت کے لیے میں آواز دے رہا ہوں جناب زین العابدین صاحب کو کہ دائز پر تشریف لائیں اور قرآن مقدس کی تلاوت باسعادت سے اس خوبصورت محفل کا خوبصورت آغاز فرمائے۔ اس شعر کے ساتھ جناب شاہ اسلام زین العابدین کا استقبال ہے کہ آج بھی یہ زمانہ قرآن ہی سے فیض پائے گا۔ کہیے سبحان اللہ، آہستہ سے ایک مرتبہ کہیے سبحان اللہ، تھوڑا اور آہستہ سے، ماشاءاللہ، یہاں کے لوگ آہستہ سے زور کو سمجھتے ہیں۔ آج بھی یہ زمانہ، آج بھی یہ زمانہ قرآن ہی سے فیض پائے گا، مٹے گی ظلمت شب، مٹے گی ظلمت شب اور سورج جگمگائے گا، اے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا، اے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ جناب العابدین صاحب مائک پر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم،
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا. قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. صدق الله العظيم.